بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم کسان بھائیوں، میرا نام ابرار حیدر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ون بی آر حیدر ٹی وی۔ کسان بھائیوں، امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ کسان بھائیوں، میں آپ کے لیے مختلف ایگریکلچر زراعت کے بارے میں ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ دوستوں سے معلومات شیئر کرنے والا ہوں، جو کماد ہم نے 4 دن پہلے لگوایا تھا اس کا مکمل پروسیجر آپ نے دیکھا تھا، کس طرح کماد لگتا ہے، اس پر کس طرح کام کیا جاتا ہے، وہ مکمل ویڈیو تو آپ نے دیکھی ہی ہوگی۔ آج صرف اور صرف اسی کماد کے بارے میں تھوڑی سی معلومات آپ کے دوستوں سے شیئر کرنی ہے، تو میری ویڈیو اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ کو سب چیز سمجھ آ جائے کہ آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد کیا ہے۔ کسان بھائیوں، آج کی ویڈیو بنانے کا صرف اور صرف مقصد یہی ہے کہ آپ دوستوں کو دکھا دوں کہ کماد کی گروتھ کس طرح ہوئی ہے، ہم نے جو کماد لگایا تھا اس کا فائدہ کیا ہوا ہے، تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آ سکے۔ کسان بھائیوں، تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی جانب۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے ٹوٹیوں پر مٹی کم لگائی تھی، گنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب گنوں نے آنکھیں نکالنا شروع کی دیا ہے، اس میں پانی کا استعمال ہم نے بہت ہی مناسب کروایا تھا، اور جس کی وجہ سے اب ہم نے غور سے دیکھا ہے تو اس نے آنکھیں نکالنا شروع کر دی ہیں، اس کے سبز رنگ کے کل نکلنا شروع ہو گیا، اب یہ گروتھ کی طرف شروع ہو چکا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 4th دن ہے، اتنے دن بھی نہیں ہوئے، پھر بھی ہماری جو ہے پھوٹ شروع ہو گئی۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے پانی کا بہترین استعمال کیا تھا اور مٹی کا کم استعمال کیا تھا۔ کسان بھائیوں، آج کی ویڈیو میں آپ کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ موسم اور حالات و واقعات کے مطابق اپنی فصل کو کاشت کریں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں اور معلومات چاہیے تو میری ویڈیو کے آخر میں کمنٹ سے ضرور رائے سے آگاہ کیجیے گا، تاکہ آپ کے لیے اور ویڈیو بناؤں۔ اللہ حافظ، آپ کا دوست۔